अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है भाई से होंगे। आज हमारा लेक्चर नंबर 2 है चैप्टर नंबर 1 का। और उम्मीद करता हूँ कि आपने पिछला लेक्चर जो है वो सुन लिया होगा। और ये जो चैनल नज़र आ रहा है आपको, ये भी सब्सक्राइब कर लिया होगा। नहीं किया तो अभी कर लें, ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स जो है वो मिलते रहें। उसके अलावा ये आपको जो बुक नीचे नज़र आ रही है उसका भी लिंक है, ये भी आप डाउनलोड कर लें। ये वाली बुक और जो आपको कॉलेज में लगवाई हुई है, ये साथ साथ चलेंगे। चलें, आज का लेक्चर जो है हम स्टार्ट करते हैं। पिछले लेक्चर में हमने क्या पढ़ा था? व्हाट इज़ कंप्यूटर? कंप्यूटर क्या है? कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो हमसे डाटा और हदायत लेता है, और उस डाटा के ऊपर हदायत के मुताबिक अमल करता है और हमें रिज़ल्ट देता है। उस रिज़ल्ट को आप लेटर रेफरेंस के लिए सेव भी कर सकते हैं, इसकी मेमोरी के लिए। फिर इसके इस्तेमालात हमने क्या पढ़े थे, कहाँ कहाँ ये इस्तेमाल होता है। आप इर्द गिर्द जो है वो जहाँ से भी आपका ऑफिस से राब्ता पड़ता है, किसी भी ऑफिस से, चाहे वो गवर्नमेंट का ऑफिस है, प्राइवेट ऑफिस है, सेमी गवर्नमेंट है, वट एवर, आपको वहाँ पे कंप्यूटर मिलेंगे। क्योंकि कंप्यूटर के बगैर ये अदारे आपस में कम्युनिकेट नहीं कर सकते। और इनके अलावा और जितने काम इनके ऑफिस के अंदर हो रहे होते हैं, वो कंप्यूटर के बगैर नामुमकिन है। आप बैंक्स में जाते हैं, बैंक्स में आपके अकाउंट्स मैनेज हो रहे हैं, कंप्यूटर कर रहे हैं। एटीएम मशीन है, वो कि कंप्यूटर है। आप पीआईए में जाते हैं, पीआईए कोई ऑफिस है या ऐसा कोई ऑफिस है जो आपको ट्रैवल करने के लिए टिकट्स जारी करता है, तो उन्होंने भी कोई ना कोई सॉफ्टवेयर इस्तेमाल किया होगा। इसके अलावा जिस ऑफिस का आपके जहन में आता है, वहाँ पे का आपको कंप्यूटर लाजमी मिलेंगे। तो इसके बगैर अब हमारा गुजारा नहीं। तो काफ़ी सारी मैंने एग्जांपल जो है वो पिछले लेक्चर में बताई हैं। अगर आप दोबारा उसको सुनना चाहते हैं तो आप लेक्चर को रिवर्स कर सकते हैं। फिर हमने पढ़ा था काइंड्स ऑफ कंप्यूटर, डिजिटल कंप्यूटर और एनालॉग। डिजिटल कंप्यूटर क्या है? जो आपसे इनपुट डिवाइसेस के ज़रिए डिजिटली डाटा जो है वो रिसीव करते हैं इन द फॉर्म ऑफ ज़ीरो एंड वंस। वो इंटरनली प्रोसेस हो रहा होता है। जैसे कीबोर्ड है, हम उसमें टाइप करते हैं तो डाटा जो है वो कंप्यूटर को ज़ीरो एंड वन की शक्ल में कन्वर्ट होके जाता है, वो उसको प्रोसेस करता है। फिर हमें रिज़ल्ट जो है वो हमारी ज़ुबान में, आम फहम ज़ुबान में, जो हम लोग समझते हैं उसमें देता है। इसके अलावा जो एनालॉग कंप्यूटर्स होते हैं, वो क्या करते हैं? वो एनवायरनमेंट से डाटा इकट्ठा करते हैं। एनवायरनमेंट में हम भी हो सकते हैं। एनवायरनमेंट में जो है वो हरारत भी हो सकती है, यानी टेम्परेचर भी हो सकता है, वज़न भी है, रफ्तार भी है। तो इस तरह की जितनी भी चीज़ें हैं, ये एनालॉग कंप्यूटर कैप्चर करते हैं और उन्हें शो करते हैं। ये मुसलसल जो है वो जो चेंज होने वाली जो वैल्यूज़ हैं, उनको डायरेक्ट जो है वो एक्सेस करते हैं। जबकि डिजिटल कंप्यूटर जो है वो डिस्क्रीट किस्म की जो वैल्यूज़ होते हैं, उनको जो है वो प्रोसेस करते हैं। एग्जांपल जो है वो बेतहाशा हैं। अगर आप डिजिटल की वॉच एग्जांपल देखें तो डिजिटल वॉचेज़ आप पहनते हैं, रिस्ट वॉच जो आप इस्तेमाल करते हैं, वो जो उसमें डिजिट्स जो चल रहे होते हैं, वो डिजिटल वॉचेज़ हैं। वो डिस्प्ले में डिजिट्स ही आपको नज़र आ रहे होते हैं। इसके अलावा अगर आप दूसरा इसका काउंटर पार्ट देखें एनालॉग की किस्म में, तो वो आपको वो जो नीडल वाली सुइयाँ होती हैं, जिसमें आवर्स के लिए अलग है, मिनट्स के लिए अलग है, सेकंड के लिए अलग है। इसके अलावा बेतहाशा एग्जांपल्स हैं जो आप इस क्राइटेरिया के ऊपर, एनालॉग और डिजिटल के ऊपर जब मैच करेंगे, तो वो उसकी एग्जांपल आपके सामने आ जाएंगे। चलिए, आज का हम लेक्चर जो है वो मेन जो सेकंड लेक्चर है उसकी तरफ आते हैं। आज का जो लेक्चर है इसमें हम पढ़ेंगे कंप्यूटर की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं, जैसे स्पीड, एक्यूरेसी, डिलीजेंस, स्टोरेज कैपेसिटी, वर्सटाइलिटी। और पढ़ेंगे हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर, यानी कंप्यूटर जो है वो कहाँ से चला, और इस जो लेटेस्ट फॉर्म हमारे पास है वो कैसे जो इसने सफ़र तय किया, वो आज हम शुरू में जो है वो देखेंगे मैकेनिकल किस्म के जो कैलकुलेटर्स हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो कंप्यूटर की जो खसूसियात हैं या करेक्टरिस्टिक जिसको हम कहते हैं, वो है सबसे पहले स्पीड। स्पीड जो है ये बहुत ज़्यादा मैटर करती है, इससे टाइम आपका बचता है। बहुत सारा काम जो आप अगर खुद करने की कोशिश करें, यानी मैनुअल करने की कोशिश करें, दस्ती तौर पर करने की कोशिश करें, तो वो काफ़ी टाइम लग जाएगा। पहले फॉर एग्जांपल अगर आपको कहा जाए कि पूरी क्लास का जो टेस्ट है उसमें आप सबका टोटल करें, सबकी पोजीशंस निकालें, तो ये
کافی ٹائم کنزیومنگ کام ہے. تو یہی کام ہم کمپیوٹر میں ہو سکتا ہے 5 منٹ میں کر لیں. پوزیشنز جو ہے وہ نکالنا ود ان میٹر آف سیکنڈ جو ہے وہ آپ کے سامنے آ جائیں گے. تو کمپیوٹرز کی جو سپیڈز ہے وہ ٹریلین آف انسٹرکشنز جو ہیں وہ پر سیکنڈ ہو سکتی ہیں. اس سے زیادہ بھی ٹیکنالوجی آ رہی ہے اور مزید یہ بڑھتے ہی جائیں گے اور ہماری جو لائف ہے اس کو بہتر سے بہتر کرتے جائیں گے. پھر آ جاتا ہے اس کی ایکوریسی. ایکوریسی کیا ہے کہ جو بھی ہم اس کو ڈیٹا دیتے ہیں اگر تو اس میں ہماری طرف سے کوئی کوتاہی نہ ہو تو یہ جو رزلٹ آپ کو دیتا ہے وہ بالکل ایرر فری ہوتا ہے. تو اس میں انسانی ہاتھ کی جو غلطی ہو سکتی ہے وہی گنی جائے گی، لیکن کمپیوٹر کی جو غلطی ہے وہ نہیں ہم گن سکتے. فرض کریں آپ انہیں کوئی ڈیٹا دیتے ہیں ملٹیپلیکیشن کے لیے، یا جو اسٹوڈنٹس کی جو میں نے آپ کو جو ہے وہ ایگزامپل دی کہ ان کا رزلٹ ہی کمپائل کرنا ہے، غلطی سے کسی نے نمبر ہی ادھر غلط لکھ دیے کسی اسٹوڈنٹس کے، تو وہ ٹوٹل وہ اسی حساب سے کرے گا. یہ نہیں کہ ٹوٹل جو ہے وہ آپ کمپیوٹر کے اوپر جو ہے وہ الزام لگانا شروع کر دیں کمپیوٹر نے غلط کیا. آپ نے ڈیٹا غلط دیا اور اس وجہ سے اس نے رزلٹ بھی غلط دیا. پھر آ جاتا ہے ڈیلیجنس. ڈیلیجنس کیا ہے کہ کمپیوٹر ہر وقت تیار رہتے ہیں، آپ اس کو سارا دن چلائے رکھیں، یہ تھکتے نہیں ہیں، اس کے کوئی جذبات نہیں ہیں، یہ پورا دن چلتے رہتے ہیں، پوری رات چلتے رہتے ہیں. آپ اس کو آن رکھیں جب تک لائٹ آپ کے پاس ہے یہ چلتے رہیں گے. یہ آپ کو یہ نہیں کہیں گے کہ میں تھک گیا ہوں اب میں کام نہیں کرنا چاہتا، یہ ایور ریڈی، ہمیشہ ریڈی. پھر آ جاتا ہے اسٹوریج کیپیسٹی. اسٹوریج کیپیسٹی جو ٹیرا بائٹس جو ہے وہ آج کل نام ہے. ٹیرا بائٹس جو ہے وہ 1024 گیگا بائٹ ہو تو ایک جو ہے وہ ٹیرا بائٹ بنتا ہے. یہ بہت زیادہ ہیوی قسم کا ڈیٹا، اور ٹیرا بائٹس اتنا زیادہ ڈیٹا ہے کہ آپ اس میں ہو سکتا ہے پوری دنیا کا ڈیٹا جو ہے وہ اس تھوڑی سی جگہ میں آ جاتا ہے. اگر آپ پوری دنیا کا ڈیٹا بھی اس میں جو ہے وہ سیو کرنا چاہے تو آسانی سے کر سکتے ہیں. یہ اس سے بھی کافی زیادہ اسپیس ہے. تو یہ جو ٹیرا بائٹس ہیں یہ 1024 GB ہو تو ایک ٹیرا بائٹ بنتا ہے. آج کل آپ کمپیوٹر خریدنے جائیں تو آپ کو یہ جو ہے وہ ٹیرا بائٹس کی جو ہارڈ ڈسک ہے وہ آرام سے مل جاتی ہے. تو اب تو اس میں بہت زیادہ ٹیکنالوجی آ چکی ہے اور آپ کی جو کمپیوٹر کی سپیڈ ہے وہ بھی اس کے اوپر میٹر کرتی ہیں. جتنی زیادہ جو اس کے اندر جو میموری کی جو ہے وہ جو پلیٹرز لگے ہوتے ہیں اگر ان کی سپیڈ جتنی جو ہے وہ زیادہ ہوگی اتنی ہی آپ کے کمپیوٹر کی سپیڈ بھی زیادہ ہوگی. تو یہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے. پھر آ جاتا ہے ورسٹائلٹی. ورسٹائلٹی کیا ہے کہ کوئی بھی کام ہے آپ کے ذہن میں آتا ہے اس کے لیے کوئی نہ کوئی سافٹ ویئر بنا ہوا ہے، وہ آپ کمپیوٹر پہ انسٹال کریں تو آپ اس کے اندر کام کر سکتے ہیں. وہ کمیونیکیشن ہے، ای میل کرنی ہے آپ نے اس کے لیے ہے. آپ موبائل پہ جو سافٹ ویئر استعمال کرتے ہیں بے تحاشا ہیں کمیونیکیشن کے لیے، آڈیو ویڈیو کالز کے لیے. واٹس ایپ ہے، ٹینگو کے نام سے ہے، ٹیلی گرام کے نام سے ہے. اس کے علاوہ اگر آپ کمپیوٹر میں دیکھتے ہیں مائیکروسافٹ آؤٹ لک کے نام سے ہے، ایڈورا کے نام سے ہے، اور بے تحاشا جب آپ سرچ کریں گے تو آپ کو مل جائیں گے. انٹرنیٹ پہ دیکھتے ہیں تو جی میل ہے، ہاٹ میل ہے، یا ہوگا. اس کے علاوہ بھی بہت سارے ہیں. ڈیزائننگ، کمپوزنگ، اکاؤنٹنگ، جو ہے وہ کیلکولیشن آپ نے کرنی ہے، ایڈیٹنگ کرنی ہے، نیٹ پہ آپ نے کوئی ڈیٹا جو ہے وہ اس کے اوپر ریسرچ کرنی ہے تو وہ آپ کو اس طرح کے سافٹ ویئر بھی مل جائیں گے. براؤزر جو انٹرنیٹ ایکسپلور ہے وہ تو ونڈو کے ساتھ آتا ہی ہے. اس کے علاوہ بہت سارے جو براؤزر ہے وہ آپ استعمال کر سکتے ہیں جو آپ کو اچھا لگے. زیادہ جو ہے وہ گوگل کروم استعمال ہوتا ہے. انٹرٹینمنٹ ہے، اگر آپ کو میوزک سننے کا دل کر رہا ہے تو آپ ساتھ میں میوزک بھی لگایا ہوا ہے، ساتھ میں کام بھی کر رہے ہیں. تو یہ سارے کام جو ہے وہ کمپیوٹر سے لیے جا سکتے ہیں ایک ہی وقت میں. ہو سکتا ہے آپ ایک دفعہ ایک وقت میں ای میل بھی لکھ رہے ہیں، ساتھ میں آپ جو ہے میوزک بھی لگایا ہوا ہے، اور ساتھ میں آپ پرنٹنگ بھی کر رہے ہو. نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں کہ ہسٹری آف کمپیوٹر کیا ہے. کہاں سے یہ جو ہے وہ کمپیوٹر کیونکہ ایک کیلکولیٹنگ ڈیوائس ہے تو کہاں سے جو ہے انسان نے جو ہے وہ کیلکولیشن کرنا شروع کی. تو میرے خیال سے اس کی ڈیٹ کوئی واضح نہیں کہ چائنیز نے یہ ایز پر ویکیپیڈیا جو اس کی ڈیٹس آ رہی ہیں وہ ہے 2nd century BC. تب یہ ہمیں جا کے اس کی جو یا کہیں لکھا ہوا ہے 3000 BC، یعنی کہ حضرت عیسیٰ کی پیدائش سے 3000 سال پہلے جو ہے وہ
ये डिवाइस जो है वो चाइनीज़ ने जो है वो ईजाद किया था। ये क्या होता है कि लकड़ी का फ्रेम हो सकता है या लोहे का फ्रेम हो सकता है, उसके अंदर जो है वो कुछ वायर्स या मेटल की हो सकती हैं, लकड़ी की भी हो सकती हैं। उनके ऊपर जो है वो छोटे-छोटे दाने या जिसको हम इंग्लिश में बीड्स कहते हैं वो चढ़ाए होते हैं। जैसे आपको ये नीचे तस्वीर में नज़र आ रहा है। तो इसमें आप देखें कि एक वैल्यू जो है वो दी गई है 1800 और साथ में 3। इनको प्लस करें तो आपके पास जो है वो बनता है 1803। तो इसको कैसे हमने रिप्रेजेंट करना है? देखें कलर भी वही लगाए गए हैं जो डिजिट्स में हैं। तो लेफ्ट साइड से राइट साइड से शुरू होके ये यूनिट, 10, 100 और 1000 ऐसे चलता है। देखिए 1000 को के लिए वो उसने एक बिट इस्तेमाल किया है, और फिर 100 के लिए इसमें 800 है तो 8 बिट्स 1 2 3 4 5 6 7 8 बिट इस्तेमाल किए। फिर 800 के बाद जो है वो 10 में कोई नहीं है, क्योंकि 3 इज़ अ यूनिट डिजिट, सिंगल डिजिट है, तो ये 3 आ गया। ये यूनिट की जगह पे ये 3 बीट जो है वो लगाया। तो इस तरह से इस नंबर को जो आपकी अबैकस है इस तरह से शो किया जाता है, यानी 1803। उम्मीद है आप इसकी जो है वो समझ आई होगी कि ये कैसे जो है हर वायर यूनिट, 10, 100 रिस्पेक्टिवली फ्रॉम राइट टू लेफ्ट जो है वो शो की गई है। नेक्स्ट जो है वो जॉन नेपियर जो था, उसने 1617 में जो है वो एक टेबल जो है वो ये बनाया था। और ये जो टेबल इसने एक खुदाई का, ये जो हाथी के दांत होते हैं उसके ऊपर खुदाई की थी इसने, और उसके ऊपर ये टेबल जो है वो इसने जो है वो जिसको आप एनग्रेविंग कह लें उर्दू में, खुदाई करके ये जो डिजिट्स हैं इनके टेबल बनाए थे। और ये 1617 में इसने बनाया था। तो एक नंबर दिया गया है, बल्कि दो नंबर्स को जो है इसने मल्टीप्लाई किया हुआ है। ये 425 और मल्टीप्लाई किया हुआ है 6 के साथ। तो देखिए ज़रा इसको कैसे किया हुआ है। पहले आपने देखना है कि 425 जो है ये ऊपर लिखा हुआ है कलरफुल में। इसको आपने देखना है, ऊपर लिख लेना है, फिर नीचे लेफ्ट साइड पे जो है वो आपने इसके 1 से लेके 9 तक आपको डिजिट्स नज़र आए। अब आप इनका देखें ये टेबल मल्टीप्लाई कैसे हो रहा है। 2 4 ज़ा 8, 2 2 ज़ा 4, 2 5 ज़ा 10। ये आपको टेबल नज़र आ रहे हैं। इसी तरह 3 का है, 3 4 ज़ा 12, 3 2 ज़ा 6, 3 5 ज़ा 15। तो ये सारे एक टेबल जो है वो बना हुआ है। अब इसमें हमने मल्टीप्लाई किसके साथ करना है 425 को 6 के साथ। तो 6 वाली लाइन जो है ना वो आप ले लें। तो 6 वाली लाइन को आप बाहर निकालें तो आपको जो है वो इसके अंदर जो भी कुछ लिखा हुआ है उसको आपने प्लस कर लेना। मतलब ये 2 है तो ये 2 आ गया, क्योंकि ये किसी के साथ प्लस नहीं हो रहा। फिर आ जाए 4 + 1 ये 5, फिर 2 + 3 = 5 और 0 0 ये आ जाएगा। तो इसका जो जवाब आएगा वो 2 5 5 और 0। तो आप इसको मल्टीप्लाई करके देख लें क्या यही आंसर आता है, तो यही यकीनन जवाब आएगा। तो ये उस वक़्त 1617 में इस तरह से जो है वो कैलकुलेटर बनाए गए थे, जो किसी भी नंबर्स को मल्टीप्लाई करने के लिए इस्तेमाल किए। दिस इज़ वन ऑफ द एग्ज़ाम्पल कैलकुलेटेड बाय जॉन नेपियर बोन्स। नेक्स्ट हम देखते हैं क्या है। ये है स्लाइड रूल। स्लाइड रूल क्या है? रूल कहते हैं ये एक फुट बना हुआ है, और जैसे आप रूलर भी कहते हैं या फुट भी कहते हैं, या आप सिंपल जो है वो डेली लाइफ में आप इस्तेमाल करते हैं। लेकिन ये उस तरह का नहीं है। ये शक्ल तो इसकी है, लेकिन इसके ऊपर जो डिजिट्स नज़र आ रहे हैं वो किसी और मकसद के लिए इस्तेमाल किए गए हैं। नॉर्मली तो आप यूज़ करते हैं सेंटीमीटर और इंचज़ उसके ऊपर बने होते हैं, पैमाइश करने के लिए आप इस्तेमाल करते हो। स्टील का हो गया, लकड़ी का हो गया, वो इस्तेमाल करते हैं। लेकिन ये जो है एक ख़ास मकसद के लिए बनाया गया था। इसमें क्या है कि आपको जो नीचे ये पिक्चर नज़र आ रही है, तो इसमें 2 तरह के जो है वो बने हुए हैं इसमें स्केल। एक सी स्केल है जिसके नंबर ये ऊपर लिखे हुए हैं, एक डी स्केल है जिसके नंबर नीचे लिखे हुए हैं। इसने जो है वो 2 देखें जो कि डी स्केल के ऊपर आपको नज़र आ रहा है, इसको उसने किया है 3 के साथ मल्टीप्लाई। तो 2 × 3 जो है इसको आपने देख लिया डी स्केल के ऊपर। देखें इसका क्या आंसर आ रहा है, 6। तो 2 को मल्टीप्लाई किया, 2 मौजूद है डी स्केल पे और 3 मौजूद है सी स्केल पे।
ان کو جب آپس میں ملٹیپلائی کیا تو وہ جو اوپر آپ کو یہ ایک چورس سا جو ہے وہ سلائڈ کرتا ہوا چکور نما ڈبہ جو نظر آ رہا ہے، وہ اس کے اوپر جب ایک خاص جگہ پہ جا کے 3 کو پوائنٹ کرے گا تو اس کے نیچے آپ نے جواب کو پڑھ لینا، تو یہ اس کا جواب ہوگا 2 ملٹیپلائی بائی 3 از اکول ٹو 6۔ اس طرح 2 جو ڈی اسکیل پہ ہے، وہ اگر آپ سی اسکیل پہ 4 پہ دیکھیں 2 ملٹیپلائی بائی 4 نیچے دیکھیں 4 کے 8 ہے۔ اسی طرح 2 ملٹیپلائی اگر آپ 5 کریں تو 5 کے نیچے آپ دیکھیں ڈی اسکیل کے اوپر آپ کو 10 نظر آ رہے ہیں۔ تو یہ جو انگلش میتھمیٹیشین تھا ایڈمنڈ گنٹر، جس نے اسے بنایا تھا، تو اس وقت یہ بڑا جو ہے وہ استعمال، کیونکہ اس وقت کیلکولیٹر وہ جو آج کل ہم استعمال کریں وہ موجود نہیں تھے، تو اس کی اہمیت اس وقت اپنی تھی، ایک علیحدہ قسم کی اس کی امپورٹنس تھی، تو اس طرح سے کیلکولیشن اس کے ذریعے کی جاتی تھی۔ نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں بلیس پاسکل۔ بلیس پاسکل کیا تھا؟ میتھمیٹیشین تھا، فرینچ یعنی فرانس سے تھا۔ 1640 میں جو ہے وہ اس نے گیئرز، ویلز اور سلنڈر کا استعمال کرتے ہوئے یہ آپ کو جو پکچر نظر آ رہی ہے، یہ ایک کیلکولیٹنگ ڈیوائس بنائی تھی، یہ ایڈ کرنے کے لیے اور سبٹریکشن کرنے کے لیے استعمال کی جاتی تھی۔ اس کی جو ڈیمانسٹریشن ہے، جو آپ کو نیچے URL نظر آ رہی ہے، یعنی یہ یوٹیوب کی ایک ویڈیو ہے جدھر سے آپ اسے دیکھ سکیں گے کہ یہ کیسے کام کرتی ہیں۔ تو آپ نے اس لنک کے اوپر جو ہے وہ کلک کرنا ہے، اور اس کا لنک جو ہے میں ڈسکرپشن میں بھی جو ہے وہ دیا ہوا ہے، اس کو آپ نے کلک کر کے یہاں پہ جا کے دیکھ لینا ہے کہ ہاؤ دس پاسکلائن مشین ورکس۔ پاسکلائن کا مطلب اس یعنی اپنے ہی نام سے اس مشین کو جو ہے وہ رکھ دیا اس کا نام، تاکہ اس کے نام سے پہچانی جائے۔ اس کا نام اپنا کیا تھا؟ بلیس پاسکل، اور مشین کا اس کے نام کیا رکھ دیا؟ پاسکلائن۔ نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں، یہ بھی اسی جو بلیس پاسکل کی آپ نے مشین دیکھی اس سے یہ تھوڑی ملتی جلتی ہے، اور اس سائنٹسٹ کا نام تھا گاٹفرائی لیبنٹز، اور اس نے کیا کیا تھا 1671 میں یہ جو ہے وہ مشین جو ہے وہ ایجاد کی تھی، اور یہ جرمن سے تھا، میتھمیٹیشین تھا، اور یہ مشین جو کیا کر سکتی تھی؟ ملٹیپلیکیشن اور ڈویژن یعنی تقسیم اور ضرب۔ اس کی بھی جو ورکنگ ہے، کیسے یہ کام کرتی ہے، یہ نیچے آپ کو URL نظر آ رہی ہے، یہ ڈسکرپشن میں موجود ہے، اس کو کلک کر کے آپ جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کیسے کام کرتی ہے۔ نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں جیکورڈ لوم۔ جیکورڈ لوم آپ کو یہ رائٹ سائڈ پہ جو ہے نا وہ ایک پکچر نظر آ رہی ہے، اس کا کیا تعلق ہے اس جیکورڈ کی لوم کے ساتھ وہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ جو جیکورڈ تھا یہ کیا تھا؟ فرانس کا رہنے والا تھا، ویور تھا۔ ویور کا کہنے کا مطلب کہ کپڑا بننے کا یہ اس کا کام تھا، اور اس نے جو ہے نا اپنی جو لوم تھی، لوم کہتے ہیں وہ مشین جہاں پہ کپڑا بنایا جاتا ہے، بنا جاتا ہے، تو اس کے اوپر ڈیزائننگ کی جاتی ہے۔ تو یہ جو ہے وہ کیا کیا اس نے؟ ایک ایسا ڈیوائس جو ہے بنایا جس کے اندر پنچ کارڈ جو ہے وہ استعمال کیے جاتے تھے۔ پنچ کارڈ کیا ہے؟ وہ آپ کو یہ جو رائٹ سائڈ پہ تصویر نظر آ رہی ہے، یہ کارڈز ہیں جن کے اوپر خاص قسم کے سوراخ ہوئے ہیں، مختلف جگہوں کے اوپر، خاص جگہوں پہ ہیں۔ یہ جو سوراخ ہیں اور جہاں پہ سوراخ نہیں ہیں، یہ دونوں جگہیں جو ہے وہ پہچانی جاتی تھیں کمپیوٹرز میں اس وقت جو موجود تھے۔ جو اس کے اندر سوراخ تھے وہ 1 کے ذریعے پہچانے جاتے تھے، ان کا انٹرپریٹ کیا جاتا تھا، اور جہاں پہ سوراخ نہیں تھے ان کو وہ 0 کے طور پہ انٹرپریٹ کرتا تھا۔ تو اس طرح سے یہ جو پیٹرن بنے ہوئے ہیں، یہ جو پنچ کارڈ کا مطلب کہ اوپر سوراخ کیے ہوئے ہیں، ان کا یہ خاص قسم کا جو پیٹرن ہے وہ مشین کو جو ہے وہ انسٹرکشن دیتا تھا کہ اس طرح سے ڈیزائننگ کی جانی چاہیے کسی خاص کپڑے کے اوپر۔ تو یہ جو آئیڈیا تھا یہ اس وقت یعنی 1804 میں 1804 میں یہ جو جیکورڈ نے آئیڈیا دیا کہ کمپیوٹر کے اندر ہم کوئی اس طرح کا کوئی آنے والے دنوں میں ایک سٹور پروگرام جو ہے وہ اس طرح کی شکل میں کمپیوٹر میں آنے والے نسلوں میں استعمال کر سکتے ہیں۔ تو آج کل ہم دیکھ رہے ہیں میموری کا استعمال کر رہے ہیں، اور ہم بہت آگے نکل چکے ہیں اس سے۔
تو یہ پنچ کارڈ جو ہے اس نے بنیاد رکھی کہ کمپیوٹر کے اندر اسٹور پروگرام آپ انسٹال یعنی کر کے اس سے کام لے سکتے ہیں، اسٹورڈ انسٹرکشنز۔ نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں کیا ہے، چارلس بیبج، یہ نام آپ نے کافی جو ہے وہ سنا ہوا ہے، اور یہ بھی انگلش میتھمیٹیشین تھے۔ 1823 میں جو ہے نا انہوں نے ایک ڈفرینس انجن بنایا تھا، یہ آپ کو رائٹ سائڈ پہ نظر آ رہا ہے، اور یہ کافی بڑا تھا، اور یہ ایک کمرے میں نہیں، یہ بہت بڑے جو سمجھ لیں کہ گراؤنڈز ہوتی ہیں، جیسے فٹ بال گراؤنڈ آپ کہہ لیں، یا بہت بڑے جو ہال ہوتے ہیں ان کے اندر ان کو رکھا جاتا تھا، اور ایک بندہ آپریٹ نہیں کرتا تھا، بہت ایک سے زیادہ بندے آپریٹ کرتے تھے، اور بھاپ سے چلنے والے انجن سے اس کو جو ہے وہ چلایا جاتا تھا۔ اس کے اندر جو ہے وہ تمام یونٹس موجود تھے جو آج کل کمپیوٹر ہم دیکھتے ہیں، ان پٹ، آؤٹ پٹ، پروسیسنگ یونٹ، اور یہ والی فارم تو نہیں تھی، یہ تو جدید فارم ہے ہمارے پاس، لیکن اس وقت جو اس کی فارم تھی اس میں یہ سارے جو ہے وہ آج کل جو کمپیوٹر کے بیسک انگریڈینٹ ہیں، جیسے ان پٹ، پروسیسنگ یونٹ اور آؤٹ پٹ اور اسٹوریج، یہ موجود تھا۔ تو اسی لیے اس کو کہا جاتا ہے فادر آف کمپیوٹر، کیونکہ اس نے آئیڈیا دیا کہ کمپیوٹر جو ہیں وہ کیسے جو ہے وہ ان کا میک اپ ہوتا ہے، اور ان کے انگریڈینٹس کیا ہیں، وہ آج بھی چل رہے ہیں، تو اس لیے ان کو فادر آف کمپیوٹر کہا جاتا ہے۔ پھر انہوں نے بعد میں ایک اور جو ہے وہ انجن جو ہے وہ ایجاد کیا، جس کا نام تھا اینالیٹیکل انجن، اور ان کے ساتھ جو تھیں ایک لیڈی تھیں جن کا نام تھا لیڈی لولیس۔ تو یہ 1823 کی بات ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح سے کمپیوٹرز کی جو ہسٹری ہے وہ ہم نے آج دیکھی، کہ جو اینڈ پہ جو ہے وہ ہمارے پاس 1800 یعنی چارلس بیبج جو ہے وہ اس کی ٹیکنالوجی کو استعمال کرتے ہوئے آگے ہم جو لیٹسٹ کمپیوٹر ہیں ان میں لے کے گئے۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا لیکچر، اس کو آپ نے لازمی جو ہے وہ پڑھنا ہے، اور بک کے اوپر اگر آپ کی بک کے اوپر اس سے زیادہ جو ہے اگر آپ کو دیا ہوا ہے ڈیٹا تو اس کو بھی آپ نے پڑھنا ہے۔ تھینک یو ویری مچ، ہیو اے نائس ڈے، بائے بائے۔